السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم اپنے فہم قرآن کورس میں سورت آل عمران کی آیت نمبر پندرہ کا مطالعہ کریں گے اس میں متقی لوگوں کے لیے خوشخبری ہے فرماتے ہیں کہ میں تمہیں بتاؤں کہ ان سے زیادہ اچھی چیز کیا ہے کیونکہ گزشتہ آیت میں ہم نے پڑھا تھا کہ مرغ وضورتیں اولاد سونے چاہنے کے ڈھیر سیٹا گھوڑے مویشی زرعی زمینیں دنیا کی زندگی میں بڑے حشائن بنا دی گئی ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے ساتھ یہی بتا دیا تھا یہ دنیا کی چند روزہ زندگی کا سمان ہے لیکن آج با ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ان چیزوں سے بھی زیادہ اچھی چیز کیا ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگ تقویٰ کی رب اختیار کریں ان کے لیے ان کے رب کے پاس باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بیٹھی ہوں گی وہاں انہیں ہمیشگی کی زندگی حاصل ہوگی باقی زبہ ان کی رفیق ہوگی اور اللہ کے رضا سے بہت سرفراز ہوں گے اللہ اپنے بندوں کے رویے پر گہری نظر رکھتا ہے آئیے لفظی ترجمہ پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم للذین تک للذین ان لوگوں کے لیے کا جو تقوی اختیار کریں د ربم ان کے رب کے پاس یعنی جو لوگ تقوی اختیار کریں ان کے لیے ان کے رب کے پاس کیا ہے جنات ان باغات ہیں تجری من تحت حل انہار تجری جاری ہیں من تحت ہار ان کے نیچے الانہار نیرے جنات تجری من تحت حل انہار باغات ہیں کہ ان کے نیچے نہریں جاری ہیں حال دین ان میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں یعنی جو لوگ تقوی اختیار کرے ان کے رب کے پاس ان کے لیے باغات ہیں جنت ہیں جن کے نیچے ایسی خوبصورت ہیں جن کے نیچے نہریں بیتی ہوئے ہیں اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے دنیا کی زندگی میں تو مر جانا ہے لیکن جہاں ہمیشہ رہ والی ہے. اور, کیا ہوگا؟ اور ان کو ملیں گی بیویاں پاکیزہ ان کو ملیں گی پاکیزہ بیویاں ماری زبان من اور رضا مندی اللہ کی طرف سے واللہ ہو بصیر اور بو اللہ حوب دیکھ رہا ہے بندوں کو واللہ اور اللہ بصارت سے نکلا ہے دیکھ رہا ہے بل باد ابد سے نکلا ہے بندوں کو دیکھ رہا ہے مفتی محمد شفیع صاحب کی تفسیر میں دیکھتے ہیں کہ پچھلی آیت میں دنیا کی چھ بڑی نعمتوں کو شمار کیا گیا تھا یعنی اولاد عورتیں اور جس چاندی وغیرہ ان چیزوں میں لوگ مست ہیں دنیا کی زندگی میں لیکن اب ان کے مقابلے میں آخرت کی نعمتوں کا ذکر کر کے فرمایا جا رہا ہے کہ دنیا اور کی ناقص اور فانی نعمتوں میں نہ مست ہو کے نہ رہا جائیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ, وسلم کو اللہ وسلم نے فرمایا کہ فرما دیں کہ میں تمہیں ان سے بہتر نعمتوں کا بتا دیتا ہوں جو کس کے لیے ہیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والوں کے لیے اور اس کے فرما مزار بندوں کو ملیں گی اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہوں بندے اور اللہ کے فرما بردار ہوں منیبے کیا ہیں سرسبز باغات ہیں جن کے نیچے نرے بیٹھی ہیں یہ ایسی چیز ہے جن کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے دنیا میں لوگ کتنا کتنا صبر کر کے دنیا میں جا کے دیکھتے ہیں کہ ایسے خوبصورت مناظر کہاں ہیں وہاں ہر مومن مستقی کو ملیں گے اور ہر قسم کی گندگی سے پاک و صاحب بیبیاں ہیں اللّہ تعالیٰ کی رضا و خوشنمدی ہے جس چیز کو جنتی کا دل چاہے گا وہ فوراً مہیا کر دی جائے گی بغیر اسٹرگل کے کیونکہ عال جنت کے لیے قرآن کریم میں بھی یہ وعدہ بھی ہے کہ ان کو ہر وہ چیز ملے گی جس کی وہ خواہش کریں گے اس لیے میاں محمد جمیل صاحب تفسیر ہے مل قرآن میں لکھتے ہیں کہ دنیا پرستی کے بجائے آدمی کی نظر آخرت کی دائمی نیم پر ہونی چاہیے ایسا وہی لوگ کرتے ہیں جن کے دلوں میں تقوا ہے اور وہ اپنے رب سے معافی مانگتے ہیں نظر کہاں ہونی چاہیے آخرت کی دائمی نعمتوں کو حاصل کرنے کے لیے یہ مومنین جن کے دلوں میں تقوا ہے یہ کیسے ہوتے ہیں زمین پر اللہ کا نظام رائج کرنے والے ہوتے ہیں اللہ کا ڈر رکھنے والے ہوتے ہیں اور زمین پر امن کے دائی ہوتے ہیں میں فرمایا اور جنتیوں پر اللہ ہمیشہ راضی رہے گا کربٹ کربٹ اللہ کو پکارتے ہیں اللہ کے بندے اللہ کے مومنین صابر ہوتے ہیں صبر کرنے والے ہوتے ہیں سچے ہوتے ہیں دار ہوتے ہیں صدقہ حیرات کرنے والے ہوتے ہیں اور شہری کے وقت اٹھ کر استغفار کرنے والے ہوتے ہیں اللہ سے آپ نے ہوں گی معافی مانگنے والے ہوتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کا ذکر کیا گیا کہ مومنین متقی جو ہے جن کے لیے جنتوں کی نعمتیں ہیں وہ اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے ہوتے ہیں اور پھر ذکر کرنے کے باوجود عبادات کرنے کے باوجود ہر زم اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور جہنم کی آگ سے اللہ سے پناہ مانگتے ہیں صبح و شام معافی مانگنے والے اور اللہ کی راہ پہ حج کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں یہی متقی لوگ ہیں اور اللہ ذرا نیک کاروں اور مجرموں کو دیکھ رہا ہے اسی لیے فرمایا گیا کہ صبح بھی استغفار پڑھتے ہیں لوگ شام کو بھی استغفار پڑھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں حج کی تو بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے اے دنیا میں دنیا کی نیم تو میں مگر ہو کے نہ رہ جائیں بلکہ دھوس جنت کے لیے کوشش کریں جو اللہ نے اپنے پرہیزگار بندوں کے لیے تیار کیا ہے نیک کاموں پر مشکل مزاجی سے لگ رہے مشکلات پر مصائب پر حوصلہ مند رہے سچ پہ قائم رہے جھوٹ بولنے والے نہ ہوں سچ کے دائی سچ پہ قائم رہنا سچ کی دعوت دینے والا اور حق بات پر قائم رہنے والے ہوں اپنے رب رب کی فرما برداری کرنے والے ہوں ہر حال میں اور تنگی اور آسانی ہر حال میں حرچ کرنے والے اس جس کے پاس تھوڑے پیسے ہیں وہ تھوڑی حیرات کرے تھوڑی اللہ خرچ کر کے اللہ کے رضا کے لیے حرچ کرے جس کے پاس زیادہ ہے وہ اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کرے اور سہری کے وقت اٹھ کے توبہ استغفار کرتے رہے اپنا محاسبہ کرتے رہیں کہیں ہم سے کوئی گناہ تو نہیں ہوا اللہ سے اپنی معافی کے حوثگار ہوتے ہیں ایسے ہی لوگ ہیں جو اپنے غلطیوں پر نگاہ رکھتے ہیں اور دنیا کی آسائشوں کا مقدم نہیں جانتے اور ایسے ہی لوگوں پر اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیشہ اپنی رضا مندی کا اظہار فرمائیں گے تفصیلات بیان میں سلام الدین یوسف صاحب اس بات کو کوزے میں بند کر کے لکھتے ہیں کہ اے دنیا دارو اے دنیا میں رہنے والوں دنیا کی مذکورہ چیزوں میں مت کھو جانا بلکہ ان سے بہتر وہ زندگی اور نعمتیں ہیں جو رب کے پاس ہیں جن کے مستحق تقوع ہوں گے اس لیے ان نعمتوں کو حاصل کرنے کے لیے تم تقوی اختیار کرو اور اگر ہم تقوی اختیار کر لیں تو یقیناً دین اور دنیا کی بلائیاں اپنے دام نام میں سپیٹ لیں گے اللہ صلاح سے دعا ہے کہ اللہ صلاح ہمیں مومن اور متقی بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اسلام ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور ماں علیہ